فطرت جا رنگ انسانی مزاج تے مثبت اثر چھڈین تھا شاعرن جا قلم ائی مصورن جا برش فطرت جے رنگ لا مختصر تھیلان حسنا کی پکھن جانورن ائی وڑن کھاویندے سنن عمارتن میں بھی موجود ہوندی آہے ساہتی پرگنوں جے سیاسی ایشیا جے جاگیردار گھرانے جی شخصیت حاجی غلام طبہ خان جتوئی جو جوڑائل زرے گھٹ ویہ ایکڑن جی اراضی تے کوٹ اندر شاندار ایں جدید ڈیزائن جی تعمیر تھیل بنگلو گھومن جو موقع ملو حاجی غلام طبہ خان جتوئی چے لائق فرزند غلام رسول خان جتوئی پنجے والد محترم جیاں پکھن جے بھلن نسلن جمے مور ککڑ چکور تتر ایں بیا کیترا ہی پکھی شاملان انہن جانورن میں کاموریوں بکریوں ہرنیوں گڈ ایں بیا مختلف جانور نظر آیا جکے ہیکڑی زو جی صورت میں ڈسن وٹان رئیس غلام رسول خان جتوئی پنجے شوق جو مشغلو بھی انہنی پکھیوں جانورن کے بنایا ہے خاص طور تے سندس گائے مال جو ڈیری فارم بھی ڈسن وٹا ہے ہی آسٹریلین فریزی نسلن جو گئوں ڈسی تماکے حیرت ضرور تھیندی ہن نسل جے ڈگن جو کھیر مشین ذریعے ڈبھے تو چارو صحت تائیں ہن ڈیری فارم تے موجود نایاب نسلن کے فریز ڈگن کے ہر پہلو کا غیر معمولی جدید طریقے جو بندوبست پن تھیل ہے جیکڈہ تماں کے موقع ملے تو ضرور ہن ڈیری فارم کے گھومی ڈسجو